اپوزیشن لیڈر پنجاب حمزہ شہباز کی لگی کارکن یوسی 36 کے لیبر کونسلر جہانگیر گوری کی رہائش گاہ آمد عیادت اور صحت یابی کے لیے دعا کرتے ہوئے کہا کہ ورکرز کے ساتھ میرا ذاتی تعلق ہے، یہی نون لیگ کا سرمایہ ہے۔ حمزہ شہباز کا کہنا تھا کہ جج کو بھی لکھنا پڑا کہ نواز شریف کے خلاف کرپشن کا کوئی ثبوت نہیں ملا۔ عدالتی جنگ کے ساتھ ساتھ اسمبلیوں میں بھی آواز اٹھائیں گے۔ ایسے مقدمے میں ہیں جس میں جج صاحب کو لکھنا پڑ گیا، اپنے فیصلے کے اندر تحریر کرنا پڑ گیا کہ میاں نواز شریف پہ کرپشن کا کوئی الزام نہیں ہے، قوم دیکھ رہی ہے، اور عدالتی جنگ بھی ہم لڑ رہے ہیں اور اسمبلی میں بھی آواز اٹھائیں گے۔ حمزہ شہباز نے حالیہ الیکشن کو دھاندلی زدہ الیکشن قرار دیا اور تحقیقات کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ مسترد ووٹوں کی تعداد جیت کے ووٹوں سے کم ہے، غیر مشروط پارلیمانی کمیشن ہر صورت بننا چاہیے۔ عمران کا آج تک کوئی وعدہ وفا نہیں ہوا، آگے بھی امید نہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ عمران نیازی صاحب نے جب جس دن وزیر اعظم کا ووٹ تھا، شہباز شریف صاحب کو خود کہا کہ جی ہم غیر مشروط طور پر پارلیمانی کمیشن بنائیں گے۔ آج 3 ہفتے ہو گئے ہیں، وہ اپنا وعدہ وفا نہیں کر پائے، تو انہوں نے کوئی بھی وعدہ وفا نہیں کیا۔ حمزہ شہباز نے لوڈ شیڈنگ اور حکومتی کارکردگی پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ کنٹینرز پر کھڑے ہو کر باتیں کرنا آسان ہے، حکومت میں آ کر کام کرنا مشکل ہوتا ہے۔ پاکستان شوکت خانم کا ہسپتال نہیں، ڈیمز کے لیے مکمل حکمت عملی کرنی پڑے گی۔ دیا میر بھاشا ڈیم کے لیے زمین نواز شریف نے قوم کو لے کر دی۔ دیا میر بھاشا ڈیم کی بات کر رہے ہیں، 130 ارب روپیہ نواز شریف نے خرچ کیا اور دیامر بھاشا کی زمین ہم خرید چکے ہیں خدا کے فضل و کرم سے۔ اپوزیشن لیڈر کا کہنا تھا کہ علیم خان کی عادت ہے زمینوں پر قبضہ کرنا، اگر بلدیاتی نظام پر قبضہ کرنے کی کوشش کی گئی تو بھرپور سامنا کریں گے۔ کیمرامین عمیر رئیس کے ساتھ دانیال لٹھور، لاہور نیوز۔